क्लेम करता आ रहा है कि खोस के इलाके में, पटीहा के इलाके में, हेलमंड के इलाके में, इसके अलावा काबुल के इलाके में और अफगानिस्तान के बहुत सारे इलाकों में तहरीक तालिबान पाकिस्तान के टेररिस्ट मौजूद हैं। पाकिस्तान ने बार बार अफगानिस्तान के गवर्नमेंट को कहा, बट उन्होंने बात नहीं सुनी और इवेंचुअली पाकिस्तान ने जो है वो फिर एयर स्ट्राइक्स की, जिसमें बहुत सारे टेररिस्ट को मारा गया। अब बात यह है कि पाकिस्तान के डिफेंस मिनिस्टर जब ये बयान देते हैं, जब ये कहते हैं कि अगर ये टॉक्स कामयाब ना हुई तो पाकिस्तान जो है वो फिर ये जंग खुली जंग होगी। इसका मतलब है कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट, पाकिस्तान की गवर्नमेंट और पाकिस्तान के जो ताकतवर इदारे हैं वो अब डिसाइड कर चुके हैं कि अगर तहरीक तालिबान अफगानिस्तान की गवर्नमेंट ने इस्तांबुल में ये पाकिस्तान को गारंटी ना दी कि मोर इम्पोर्टेंटली जो है वो पाकिस्तान के ऊपर जो है वो ये गारंटी ना दी कि वो पाकिस्तान के ऊपर जो अटैक हैं उसको नहीं रोकेंगे, तो ऑब्वियसली इनिशियली पाकिस्तान की मजबूरी है कि पाकिस्तान जो है फिर एयर स्ट्राइक्स कर सकता है। तो ये बेसिकली प्रेशर डालने की कोशिश की जा रही है तहरीक तालिबान अफगानिस्तान के ऊपर कि वो टीटीपी जो तहरीक तालिबान पाकिस्तान है उनके ऊपर प्रेशर डालें ताकि वो पाकिस्तान पे अटैक ना करें। अब दूसरी जानिब तहरीक तालिबान अफगानिस्तान कहते हैं कि हम इन पे कंट्रोल तो करते हैं लेकिन हमारा इन पे परमानेंट कंट्रोल नहीं है। लेकिन ये बात भी सही है कि जब से पाकिस्तान अफगानिस्तान की गवर्नमेंट के दरमियान ट्रूस हुआ है, एक तरह से हमने देखा पिछले एक हफ्ते से ट्रूस हुआ है, तो पाकिस्तान की फौज पर भी उस रफ्तार से हमले नहीं हुए जिस रफ्तार से पहले हमले हो रहे थे। तो इट शोज़ कि कहीं ना कहीं तहरीक तालिबान अफगानिस्तान के पास कंट्रोल है इन तहरीक तालिबान पाकिस्तान के टेररिस्ट के ऊपर और उन पर प्रेशर डालने का इन लोगों के पास स्कोप है और ये प्रेशर डाल सकते हैं। दैट्स वाई ख्वाजा आसिफ साहब ने ये बात की और प्रेशर टैक्टिक्स वो खेल रहे हैं पाकिस्तान की गवर्नमेंट की जानिब से कि अगर अफगानिस्तान के जो तालिबान हैं उन्होंने ये तस्लीम नहीं किया, ये सीज़ फायर इसको आगे प्रोलॉन्ग नहीं किया और ये जो इस्तांबुल की टॉक्स पाकिस्तान की और अफगानिस्तान की कामयाब नहीं हुई, जो कि सेकेंड राउंड ऑफ टॉक्स है, पहला राउंड ऑफ टॉक कतर में दोहा में हुआ था, तो इवेंचुअली पाकिस्तान जो है वो स्ट्राइक स्टार्ट कर देगा, पाकिस्तान टेररिस्ट को एलिमिनेट कर देगा। तो पाकिस्तान की तरफ से क्लियर मैसेज है, टॉक से पहले ही पाकिस्तान ने अफगानिस्तान की गवर्नमेंट को ये एक इंदिया दे दी है कि अगर ये टॉक्स नाकाम हुई तो पाकिस्तान इवेंचुअली अटैक करेगा। अगली बात सुनिए, आगे ख्वाजा आसिफ साहब कहते हैं कि देयर हैड बीन नो इंसिडेंट इन द 4 to 5 days since it was agreed and both sides were compiling with the truce। अब आपने देखा कि जो पाकिस्तान अफगानिस्तान के दरमियान जो ट्रूस हुआ है वो मंडे को हुआ है। मंडे को सुबह 1 से 2 बजे हमारे पास ये खबर आना शुरू होगी कि दोहा ने जो है वो ये ट्रूस कराया है, कतर ने ये ट्रूस कराया, दोनों के दरमियान ताल्लुकात अब बेहतर होंगे, सीज फायर होगा। जबकि दूसरी जानिब हम देखते हैं कि मंडे से लेकर थर्सडे तक तकरीबन 5-6 दिन हो चुके हैं, पाकिस्तान की फौजियों पर उस तरह के डेडली अटैक्स नहीं हुए जिस तरह के डेडली अटैक्स पहले हो रहे थे। पहली बात तो ये, तो इसका मतलब है कि पाकिस्तान की गवर्नमेंट को ये बात समझ आ गई है कि जो तहरीक तालिबान अफगानिस्तान है कहीं ना कहीं उनके पास कंट्रोल है इन टीटीपी के टेररिस्ट के ऊपर कि वो कंट्रोल करके इनको रोक सके और इनकी जो सेफ हेवन्स हैं उनमें घुस के इनको बता सकें कि आपने अब अटैक नहीं करना, या उनको एक मैसेज दे सकें। अगली बात सुनिएगा, आगे ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा आज ये कि वी हैव द ऑप्शन इफ नो एग्रीमेंट टेक प्लेस वी हैव एन ओपन वॉर विद देम। He said in television remark from Pakistan, but I saw that they want peace। अब ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा कि अगर ये जो इस्तांबुल की सैटरडे और संडे की पीस टॉक्स हैं ये नाकाम होती हैं तो पाकिस्तान के पास कोई ऑप्शन नहीं होगा, पाकिस्तान जंग करेगा। लेकिन ख्वाजा आसिफ साहब ने आगे ये कहा कि मुझे ऐसा लगता है कि तहरीक तालिबान अफगानिस्तान जो है वो भी पीस चाहते हैं। देखिए, पाकिस्तान की जंग जो है ये तहरीक तालिबान अफगानिस्तान के अगेंस्ट नहीं है, पाकिस्तान की ये जंग टीटीपी के अगेंस्ट है। बट प्रॉब्लम इज दैट कि जब पाकिस्तान अटैक करता है अफगानिस्तान के अंदर तो टीटीए कहता है कि ये हमारी सॉवरेनिटी की ब्रीच की आप खिलाफ वर्जी कह रहे हैं, बट पाकिस्तान ये कहता है, पाकिस्तान का ये क्लेम है कि आप सॉवरेनिटी की हम ब्रीच की आपकी खिलाफ वर्जी नहीं करें, हम सिर्फ टेररिस्ट को मार रहे हैं, क्योंकि जब हम हट होंगे तो हम तो आपके अंदर घुस के मारेंगे उन टेररिस्ट को। तो पाकिस्तान का रिस्पॉन्स ये है, अफगानिस्तान इससे डिफर करता है। अगली बात सुनेगा, अब अगली इंपॉर्टेंट बात यह है कि मैं अब आपको इस्तांबुल लेके जा रहा हूँ कि इस्तांबुल में क्या बातचीत हो रही है। हमारे पास बहुत सारे अफगानिस्तान, पाकिस्तान और जो मिडिल ईस्ट के सोर्सेज हैं उधर से हमारे पास बहुत सारी इंफॉर्मेशन आ रही है। अब सुनिएगा बात को, द टॉक्स इन इस्तांबुल टर्किया विच बिगेन्स ऑन सैटरडे and are expected to continue into Sunday marks the latest attempts by Pakistan and Afghanistan to prevent a relapse into violence। अब इस टाइम जो हमारे पास इंफॉर्मेशन आ रही है वो ये आ रही है कि पाकिस्तान का जो डेलीगेशन है वो भी पहुंच चुका है इस्तांबुल में और अफगानिस्तान का डेलीगेशन भी पहुंच चुका है और फिलहाल ये बातचीत कर रहे हैं कि ये जो सीज फायर है ये हमेशा ये प्रोलॉन्ग रहे और ये सीज फायर टूटे ना। तो पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट है वो इस टाइम बात कर रही है, अफगानिस्तान की गवर्नमेंट बात कर रही है और कहा जा रहा है कि अगले 1 या 2 दिन तक, यानी आज सैटरडे है,
اب تو خیر سنڈے سٹارٹ ہو گیا پاکستان میں، 12:20 ہو چکے ہیں، لیکن واٹ آئی ایم سیئنگ از دیٹ کہ ہم اس چیز کو دیکھنا چاہ رہے ہیں کہ یہ معاملات جو ہیں یہ ہمیں دیکھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ جو سیٹرڈے اور سنڈے کے درمیان جو 2 دن ہے یہاں پر سیز فائر جو ہے اس پر صحیح طریقے سے بات ہو اور دونوں کنٹریز جو ہیں وہ اپنے اپنے مدعے کو رکھیں اور ایونچولی یہ معاملہ حل ہو. پہلی بات ہوئی. اگلی بات سنے گا. اب اگلی امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ پاکستان کے اسپوکس پرسن کی طرف سے ریسنٹلی ایک بڑا اہم اسٹیٹمنٹ آیا ہے. پاکستان کے ایک اسپوکس پرسن ہے، وہ ان کا نام ہے طاہر اندرابی. طاہر اندرابی صاحب جو ہے ہی از اے پاکستانی فورن آفس اسپوکس پرسن. طاہر اندرابی صاحب نے ریسنٹلی ایک اسٹیٹمنٹ دی ہے، اور طاہر اندرابی صاحب نے اسٹیٹمنٹ کیا دی ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. طاہر اندرابی جو پاکستان کے فورن آفس اسپوکس پرسن ہے، انہوں نے یہ کہا ہے کہ پاکستان آلسو لکس فارورڈ ٹو دا اسٹیبلشمنٹ آف اے کانکریٹ اینڈ ویریفائیبل مانیٹرنگ میکینزم ان دا نیکسٹ میٹنگ ٹو بی ہوسٹڈ بائی ٹرکیا ان استنبول آن 25 اکتوبر. یہ ایک دن پہلے کا بیان ہے. ٹو ایڈریس دا مینینس آف ٹیررزم ایمانسپنگ فرام افغانستان سوائل ٹورڈز پاکستان. اب ہوگا کیا؟ پاکستان اور افغانستان کے درمیان جو ٹاکس ہو رہی ہیں، ان ٹاکس کے بعد ہمارے پاس جو بہت سارے سورسز ہیں وہ ہمیں یہ بتا رہے ہیں کہ پاکستان اور افغانستان بارڈر کے اوپر ایک ایسا میکینزم بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، ایسا مانیٹرنگ سسٹم بنانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ دیکھا جائے کہ پاکستان میں بھی ٹیررزم نہ ہو. اگر پاکستان سے کوئی ٹیررسٹ افغانستان میں جاتے ہیں تو ان کو پکڑا جائے، ان کو پاکستان پکڑا کے دے، اور اگر افغانستان سے پاکستان میں کچھ ٹیررسٹ آتے ہیں تو پاکستان ان کو پکڑ کے دے. اب میں آپ کو بارڈر کا دکھاتا ہوں سچویشن کہ بیسکلی یہ میکینزم ہوگا کیسے آنے والے دنوں میں. پاکستان کی گورنمنٹ اور تحریک طالبان افغانستان کی گورنمنٹ یہ کس طرح کا میکینزم بنانے والی ہے. میں آپ لوگوں کو میپ دکھاتا ہوں. اوکے اب اس میپ کو دیکھیے گا. اوکے جو میں آپ کو میپ دکھا رہا ہوں. اب میکینزم یہ ہوگا کیسے؟ اب جو ہمارے پاس انفارمیشن آ رہی ہے اس کے مطابق پاکستان کی گورنمنٹ یہ افغانستان کی گورنمنٹ ہے، یہ اپنے بارڈر کی اس طرف یہاں پر، اور جو پاکستان کی گورنمنٹ ہے وہ اپنے بارڈر کی اس طرف جو ہے، جو افغانستان کے ساتھ جو بارڈر لگتا ہے یہاں پر ڈفرنٹ ٹروپس کھڑے کریں گے دونوں. ٹھیک ہے، یہ ٹی ٹی اے کی گورنمنٹ ہے، یہ تحریک طالبان افغانستان کے یہ کابل کی گورنمنٹ ہے، اور یہ اسلام آباد کی یہاں پہ یہ اسلام آباد کا یہاں پہ میکینزم بنے گا. اب اس میکینزم کے مطابق اگر کچھ ٹیررسٹ جو ہیں، مثال کے طور پہ میں پین چینج کرتا ہوں، اگر کچھ ٹیررسٹ یہاں سے موو کیے پاکستان تو یہ انٹیلیجنس شیئر کریں گے اسلام آباد کے ساتھ. کابل انٹیلیجنس اسلام آباد کے ساتھ شیئر کرے گا. اور اگر کابل کو لگا کہ کچھ ٹیررسٹ جو ہیں وہ موو کیے ہیں، پاکستان کو لگا کچھ ٹیررسٹ جو ہیں وہ موو کیے ہیں افغانستان میں، تو پھر اسلام آباد جو ہے وہ افغانستان کے کابل کو بتائے گا کہ کچھ ٹیررسٹ آپ کی طرف موو ہوئے ہیں، آپ ان کے خلاف ایکشن لیں. تو بیسیکلی ایک میکینزم بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے دونوں سائڈس کی طرف سے، تاکہ دونوں سائڈس ایک دوسرے پر بھروسہ کر سکیں، تاکہ دونوں سائڈس ایک دوسرے کو یہ بتا سکیں کہ ہم ٹیررزم کے سارے معاملے میں آپ کے ساتھ ہیں. تو بیسیکلی ایک میکینزم بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ دونوں ایک دوسرے پہ ٹرسٹ کریں. بیسیکلی کانفیڈنس بلڈنگ میئر اس کو کہتے ہیں، کہ دونوں ایک دوسرے پہ کانفیڈنس پیدا کیا جا رہا ہے تاکہ جو ٹیررزم ہے اس کو ختم کیا جائے اس سائڈ سے بھی اور اس سائڈ سے بھی. اب اس بات کو سنے گا. اب اگلی امپورٹنٹ بات یہ کہ ایک افغانستان کا ایک نیوز چینل ہے، اس کا نام ہے ٹولو نیوز. ٹولو نیوز جو ہے اس نے ریسنٹلی اس کو کچھ سورسز نے بتایا افغانستان کے، جو ٹولو نیوز ہے افغانستان کا چینل ہے. ٹولو نیوز یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ ہائی لیول ڈیلیگیشن فرام دا افغانستان لیڈ بائی رحمت اللہ نجیب ڈپٹی منسٹر آف انٹیریئر of Afghanistan, تحریک طالبان افغانستان is participating in the talks. The Kabul delegation includes notable figures such as سہیل شاہین صاحب بھی اس میں ہیں، اس میں انس حقانی صاحب بھی ہیں، اور اس میں ڈائریکٹر جنرل آف پولیٹیکل افیئرس نور احمد نور صاحب بھی ہیں. تو یہ میجر جو 4-5 جو لوگ ہیں یہ اس ٹائم ٹولو نیوز رپورٹ کر رہا ہے افغانستان کا، یہ استنبول میں جو ہے وہ پہنچ چکے ہیں اور یہاں پر ان کی جو ہے وہ بات ہوگی. جبکہ دوسری طرف جو ہے وہ افغانستان کے ہی نور الرحمان نصرت صاحب بھی ہیں، اور عبد الکہل بکھیلی صاحب بھی ہیں. ہی از دا اسپوکس پرسن آف فارن منسٹری آف افغانستان. تو یہ میجر جو اس ٹائم ہمارے پاس انفارمیشن آ رہی ہے اس کے مطابق یہ میجر 6-7 جو لوگ ہیں افغانستان کی ٹاپ لیڈرشپ کے، یہ اس ٹائم استنبول پہنچ چکے ہیں. اب اگلی بات سنے گا. اگلی بات یہ کہ جو پاکستان کی سائٹ سے رپورٹس آ رہی ہیں، یہ پاکستان کے سورسز ہمیں بتا رہے ہیں کہ 7 member پاکستانی ٹیم انکلوڈنگ ڈپلومیٹس اینڈ انٹیلیجنس ایجنسی ریپرزینٹیٹیو از پریزنٹ ایٹ دا استنبول ٹاکس. اب پاکستان کی طرف سے جو لوگ گئے ہیں ان کا نام نہیں بتایا جا رہا، ہو سکتا ہے کہ وہ انٹیلیجنس آفیسرز ہیں، کچھ ڈپلومیٹس ہیں اس ٹائم، سینئر ڈپلومیٹس ہیں، سینئر انٹیلیجنس آفیسرز ہیں جو اس ٹائم استنبول میں پریزنٹ ہیں. اور یہ ملاقات جو ہے وہ پاکستان کی آفیسرز کی اور افغانستان کے طالبان کی اس ٹائم جو ہے وہ ہو رہی ہے. یہ ملاقات یہ راؤنڈ آج بھی چلے گا، اور یہ راؤنڈ جو ہے یہ ہمیں کل بھی چلتا ہوا نظر آئے گا استنبول میں. اگلی بات سنے گا. اب اگلی بات یہ کہ ایک پولیٹیکل اینالسٹ ہے، ان کا نام ہے
عزیز سکنزائی صاحب نے ریسنٹلی، جو ایک پولیٹیکل اینالسٹ ہے، ریسرچر ہے، انہوں نے ریسنٹلی ایک اسٹیٹمنٹ دیا، وہ یہ دیا کہ دس راؤنڈ ڈسکرائبس ایز دا فائنل فیز will open a new chapter between Afghanistan and Pakistan, allowing both sides to cooperate peacefully based on the UN Charter and international conventions. اب افغانستان کی طرف سے بھی جتنے بھی اس ٹائم آتھرز ہیں یا جتنے بھی اس ٹائم پولیٹیکل اینالسٹ ہیں، وہ یہ بار بار بات کر رہے ہیں کہ یہ جو راؤنڈ ہے دوسرا،